السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، تمام دوست کیسے ہیں؟ امید کرتا ہوں سب ٹھیک ٹھاک ہوں گے۔ تو جی، آج ہم اپنے ویورز کے ساتھ شیئر کرنے والے ہیں یہ مہندی والا پیڑا بنانے کا مکمل ٹیوٹوریل۔ یوٹیوب پر پہلی بار آپ دیکھ رہے ہیں پیڑا بنانے، مہندی والا پیڑا بنانے کا مکمل ٹیوٹوریل، تو ہمارے ساتھ رہیے گا، ویڈیو کو مکمل واچ کیجیے گا۔ اگر آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو پلیز ہمارے چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیں اور ساتھ بیل آئیکن کا بٹن ضرور دبا لیں تاکہ ہماری نئی ہر آنے والی ویڈیو آپ کو جلد سے جلد مل سکے۔ بنا کے نا ایک، اس کو بعد دوسرا ڈیزائن بنا، ٹھیک ہے؟ اور کہڑا ڈیزائن بنائے گا؟ آہو، یہ تیاری پوری دینی ہے، دوسرا اس کو بعد وہ تیاری پوری دینی ہے۔ تو اپنے سپیڈ نہ کام کری جا، تین ٹینشن کیمرے بھی نہیں ہونی چاہیے کہ میں، ٹھیک ہے نا؟ آہو، تو سیٹنگ میں کر دیتی ہے، بس ہے کہ اتوں ہلے ہلے رہا، بس جب اتوں لنگنا ٹپنا نا ذرا، آہو
ਕਾਰ ਜ਼ਹੂਰ ਠੀਕ ਹੈ ਨਾ। Thank you.
Thank you.
Thank you.
What we do here is go back.
تو جی اسی کے ساتھ دیں ہمیں اجازت، اللہ تبار تعالیٰ کی ذات آپ کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، آپ کو دین و دنیا کی تمام دولت سے نوازے، ایسے ہی ہنستے مسکراتے رکھیں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔